الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كلامه المجيد هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے هل أتاك حديث موسیٰ کیا تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام کی خبر پہنچی ہے اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى جب موسیٰ کو اس کے رب نے طوا کی مقدس وادی میں سے پکارا اذهب الى فرعون انه طغى اور موسیٰ کو حکم دیا کہ جاؤ فرعون کی طرف وہ طاغوت بن گیا ہے وہ سرکش ہو گیا ہے وہ نافرمان ہو گیا ہے وہ باغی ہو گیا ہے فقل هل لك الى ان تزكى تو پھر اس سے یہ بھی کہنا کہ هل لك الى ان تزكى کہ تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تو تزکیہ نہیں کرتا تو پاک باز نہیں ہوتا
وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، اور یہ بھی کہنا کہ میں تجھے اے موسیٰ، یہ بھی کہنا فرعون سے کہ میں تجھے بلاتا ہوں تیرے رب کی طرف، فَتَخْشَىٰ، لہٰذا اپنے رب سے ڈر جا۔ فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، تو موسیٰ نے ایسے ہی کیا جا کر۔ تو جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر اللہ کی بڑی نشانیاں دیکھیں تو کیا کیا؟ فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، تو اس نے صاف انکار کر دیا، وَعَصَىٰ، اور نافرمانی کی۔ ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ، اور پھر پیٹھ پھیر کر بھاگ پڑا۔ فَحَشَرَ فَنَادَىٰ، پھر اتنا ہی نہیں کیا بلکہ اس نے یہ بھی کیا کہ اعلان کرا دیا، منادی کرا دی، لوگوں کو جمع کیا۔ فَنَادَىٰ، پھر ان کے سامنے خطاب کرنے لگا، قوم سے خطاب کرنے لگا۔ فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ، اور قوم سے خطاب میں اس نے کیا کہا کہ اے میری قوم، اے مصر والو، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ جب اس نے یہ خطاب کیا اور اس روش کے اوپر اڑا رہا تو کیا ہوا؟ فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةَ وَالْأُولَىٰ، تو لہٰذا اللہ نے اسے پکڑ لیا، نکال الآخرتا والاولا، اگلے پچھلے عذاب میں۔ ان فی ذلک لعبرت لمن یخشا، بے شک اس کے اندر بہت اہم اور بہت امپورٹنٹ نشانی ہے، کس کے لیے؟ لمن یخشا، جو کوئی اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا ہو، جو اللہ سے ڈرنے والا ہو۔ اور یہ جو موسیٰ علیہ السلام کی روایت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مینشن کی ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کے ساتھ تو یہ واقعہ پیش آیا ہی، لیکن یہی واقعہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی پیش آیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا اور انہوں نے بادشاہ کے سامنے جا کر حق بات کہی، اور یہی مضمون بنتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی کہ میں تجھے اللہ کی طرف بلاتا ہوں، تو ڈر جا، تجھے کیا ہو گیا ہے، تو تقوی کیوں نہیں اختیار کرتا؟ اور اس دور کے بادشاہ نے بھی، وہ بھی خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا، اس نے بھی یہی کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے بڑی نشانی پانے کے باوجود اس نے کیا کیا؟ انکار کیا اور یہی کہا کہ میں خدا ہوں۔ اور پھر اس نے کیا کیا کہ یہیں تک نہیں رکا، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بہت بڑی آگ جلائی گئی اور اس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا ساتھ دیا اور فرمایا یا نار کونی بردا وسلام علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم علیہ السلام کے اوپر ٹھنڈی ہو جا، وسلام سلامتی والی ہو جا، اتنی ٹھنڈی نہ ہو جانا کہ تکلیف پہنچے، اور گرمی تو اپنے اندر سے بالکل ختم ہی کر دے، وسلام، بہت ہی کمفرٹیبل اور سلامتی والی ہو جا ابراہیم علیہ السلام کے لیے۔ اور یہ اصول سارے اللہ نے قرآن میں صرف کہانیوں کے لیے نہیں بتائے۔ آج ہماری روش یہی ہو چکی ہے کہ جب قرآن کی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں؟ قالوا اساطیر الاولین، تو یہ یہی سوچتے ہیں کہ یہ پچھلے لوگوں کی کہانیاں تھیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنایا جائے گا تو بس واقعہ سن کے جھوم لیں گے، موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ سنایا جائے گا تو اس واقعے کے اوپر مزے لے لیں گے، سبحان اللہ کہہ دیں گے، لیکن وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ، ساتھ میں ان کی روش یہی ہوتی ہے کہ یہ تو پچھلے زمانے کی روایتیں ہیں، کہانیاں ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن اپنے اوپر کوئی بھی نہیں پاتا۔ لیکن آج میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں وقت کے حکمرانوں کو اور آج کے دور کے فرعونوں کو کہ تمہاری حالت بھی یہی ہو چکی ہے کہ انہو تغا، تم طاغوت بنے ہوئے ہو، جنرل عاصم منیر تم طاغوت بنے ہوئے ہو، شہباز شریف تم طاغوت بنے ہوئے ہو، عمران خان تم بھی طاغوت بنے ہوئے تھے، اللہ نے تمہیں نشان عبرت بنا دیا، اور آصف علی زرداری تم طاغوت بنے ہوئے ہو، فضل الرحمان تم طاغوت بنے ہوئے ہو، تقی عثمانی تم طاغوت بنے ہوئے ہو، یہ جو کیا ہے وہ
یہ ہشام الہی ظہیر اور یہ لوگ تم لوگ طاغوت بنے ہوئے ہو، انجینئر مرزا تم طاغوت بنے ہوئے ہو، سائل عدیم تم طاغوت بنے ہوئے ہو، اور خلیل الرحمان قمر تم طاغوت نکل آئے، سب کے سامنے ثابت ہو گیا، اور پوری لسٹ دیکھ لیں جو بھی حق کے رستے پہ نہیں ہے، حکمرانوں سے لے کر آہستہ آہستہ نیچے آتے جائیں، تمام کے تمام لوگ آج تم لوگ سن لو کہ تم طاغوت بنے ہوئے ہو، اور میں تمہیں اللہ کی طرف سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا تھا، میرے اوپر وحی نہیں آتی، میں اللہ کا نبی نہیں ہوں، اور میں کوئی نیک انسان بھی نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہمت توفیق ہوتی ہے اللہ کی اطاعت کرنے کی کوشش ضرور کرتا ہوں، حنیفا مسلما وما انا من المشرکین، کہ میں سیدھا سادہ مسلمان ہوں اور مشرکوں میں سے نہیں ہوں، اتنی بات مجھے پتہ ہے، اور میں تم لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں اور اللہ کی طرف سے بتانا چاہتا ہوں کہ فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّىٰ، کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم تزکیہ اختیار نہیں کرتے، اللہ سے ڈرتے نہیں ہو، اپنے معاملات درست نہیں کرتے، سود خوری سے باز نہیں آتے، بے جا لوگوں کا مال ہڑپ کرنے سے باز نہیں آتے، شرک اور اس کے اقسام کو اللہ کی پاک سرزمین سے بے دخل نہیں کرتے، فرقہ بازی سے باز نہیں آتے، ایک دوسرے کے اوپر فتویٰ بازی سے باز نہیں آتے، وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، اور میں تمہیں بلاتا ہوں، اللہ کا رستہ دکھاتا ہوں، فَتَخْشَىٰ، لہٰذا تم سب کا کام بنتا ہے کہ ڈر جاؤ، اللہ سے ڈر جاؤ، لیکن تم سب کا یہی حال ہے، اور مجھے تم سے ابھی تک تم نے کیا بھی یہی ہے، اور آئندہ کے لیے ایکسپیکٹیشن بھی یہی ہے کہ فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، تم لوگوں نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو نشانیاں دکھائی تھیں وہ ویسی پوری ہوئی، جنوری سے لے کر عذاب ابھی تک جاری ہے، طوفان نوح کی طرح کا عذاب اس وقت دبئی میں آیا، پورے مڈل ایسٹ میں آیا، ویسٹ میں آیا، اور وہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے، پچھلی جنوری سے لے کر آپ دیکھ لیں، پھر جنوری آنے والی ہے، طوفان نوح جیسے عذاب پوری دنیا کو لپیٹ میں لیا ہوا ہے، جنوری پھر آنے والی ہے، شاید وہ نیکسٹ ایئر نیکسٹ سائیکل اللہ تعالیٰ اس سے بھی ایکسٹریم کر دے، فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، تم لوگوں نے بڑی بڑی نشانیاں دیکھ لی ہیں کہ یہی حق ہے، اگر یہ حق نہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ کسی کو اتنی ہمت نہ دیتا، ہمیں اتنی ہمت نہ دیتا کہ ہم اس بات کو اتنے سالوں سے کنٹینیو کیے ہوئے ہوتے، کب تک اس کو دبا دیا گیا ہوتا، کتنے آئے امام مہدی کا دعویٰ کرنے والے، کتنے آئے جھوٹی باتیں کرنے والے، ایک دن دو دن نشان عبرت بنا دیے جاتے ہیں، اگلے دن ان کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہاں ہیں کہاں نہیں، یہ حق بات اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے رہا ہے اس پاک سرزمین میں، اس کے کیپٹل میں بیٹھ کر کر رہے ہیں، اتنے سالوں سے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے حفظ و امان میں رکھا ہوا ہے، اللہ آئندہ بھی حفظ و امان میں رکھے گا انشاءاللہ، لیکن اگر کوئی مشکل پریشانی آ بھی گئی تو ہم اس سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اگر ہمارے ہاتھ بھی کاٹ دیے جائیں، ہمارے پاؤں بھی کاٹ دیے جائیں، اور میرا سر بھی قلم کر دیا جائے، میرا ایک ایک بال بھی نوچ لیا جائے، تو پھر بھی انشاءاللہ اس بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا کہ حق یہی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف آ جاؤ، تم لوگ بڑی بڑی نشانیاں دیکھ چکے ہو، فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، لیکن تم لوگوں نے یہی کیا ہے اور کر رہے ہو، فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، انکار کر رہے ہو اور نافرمانی کی روش پر جمے ہوئے ہو، اور ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ، اور اب تو اس جنرل عاصم منیر نے یہ بھی کر دیا کہ نہ صرف یہ کہ اس بات سے پیٹ پھیری، بلکہ لوگوں کو جمع کیا، سارے مولویوں کو جمع کیا، اور اسی حدیث سے شروع کیا کہ اللہ کا ہاتھ الجماع کے اوپر ہوتا ہے، الجماع کی احادیث سنا کر لوگوں کو اپنی طرف بلانے کی کوشش کی، کہ شاید اس نے یہ امپریشن دینے کی کوشش کی کہ اللہ کی رسی اس کے پاس ہے، یہ امپریشن دینے کی کوشش کی کہ الجماع اس کے پاس ہے، اور اس نے وہی روش اختیار کی کہ لوگوں کو اپنی طرف بلایا، اللہ کو چھوڑ کے، فحشر فنادا، اگزیکٹلی وہی کیا کہ وہ لوگوں کو جمع کیا اور ان کے سامنے خطاب کیا، قوم سے خطاب کیا، فقال انا ربکم الاعلی، اور یہی کہا کہ میں تمہارا آرمی چیف ہوں، شہباز شریف کو میں نے اپنا اسسٹنٹ بنایا ہوا ہے، جو ہم کہیں گے وہی حق ہوگا، تمہیں ہماری بات ماننی پڑے گی، سب لوگوں کو یہ باور کرایا اور بار بار کرا رہے ہیں کہ ہم تمہارے خدا ہیں،
نعوذ باللہ من ذالک۔ یہی رویہ مفتی تقی عثمانی کا، یہی رویہ مفتی طارق مسعود کا، یہی رویہ طارق جمیل کا، یہی رویہ انجینئر مرزا کا، یہی رویہ سائل عدیم کا، یہی رویہ یہ اہل حدیث کا، یہی رویہ مفتی مینک کا، یہی رویہ خلیل الرحمان قمر کا، یہی رویہ شہباز شریف کا، یہی رویہ بلاول بھٹو کا، آصف علی زرداری کا، عمران خان کا، سب کا یہی رویہ ہے کہ سب لوگ خود کو اپنے خود کو لوگوں کے سامنے لوگوں کا خدا بنا کر پیش کرتے ہیں۔ فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةَ وَالْأُولَى، لیکن اب ٹائم آ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو، اللہ نے پکڑنا شروع کر دیا ہے اگلے پچھلے عذاب کے اوپر، اگلے پچھلے عذاب میں، اگلی پچھلی حرکتوں پہ۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، یہ آیتیں سن لو، پچھلی نشانیاں تم لوگ دیکھ چکے ہو، اس کے اندر بھی تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے، کہیں ایسے نہ ہو کہ پانی سر سے گزر جائے۔ اور پھر اس وقت جب جبریل علیہ السلام منہ میں کیچڑ ڈالنے لگے تو پھر اس وقت تم چیخو اور پکارو کہ میں ایمان لایا، ہم ایمان لائے، ہم مانتے ہیں خلافت کو، ہم مانتے ہیں محمد قاسم کو امام مہدی کے طور پر، ہم مانتے ہیں کہ اویس نصیر اور محمد قاسم جس اللہ کی طرف بلاتے ہیں وہی اصل رب ہے، ہم لوگوں کے رب نہیں ہیں، ہم لوگوں کے پروردگار نہیں ہیں۔ یہ نہ ہو کہ پھر اس وقت جبریل امین کو اللہ تعالیٰ اجازت دے دے کہ وہ تمہارے منہ میں بھی کیچڑ ٹھونسنے لگے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین۔